अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, सलामत रखे, खुश रखे। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। खुदा की ज़ात अपनी रहमतें इसी तरह आप पर बरसाता रहे। पाकिस्तान के लिए अच्छा सोचने वालों को अल्लाह इसका अजर दे और बुरा सोचने वालों को हिदायत दे। पाकिस्तान सलामत रहे, ताक़यामत रहे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक शेयर करें और जो राय आपसे मांगी जाए उसका इज़हार ज़रूर किया करें। वीलो का आगाज जो है वो कल रात की जो एक गर्मा गर्म खबर है उसी से आगाज करते हैं। पीटीआई जहां जाती है बदमाशी दिखाने की कोशिश करती है और अपनी औकात से बाहर हो जाती है। ऐसे ऐसे लोग जिनका कभी किसी ने नाम नहीं सुना होगा वो भी अपने आप को पता नहीं इमरान खान का राइट हैंड और पाकिस्तान का नजाते दहिंदा समझने की कोशिश करते हैं। इनका इंतशारी रवैया अब हर जगह घुस आया है। टीवी टॉक शो में नईम हंदर पंजूथा ने मरियम नवाज से मुतल्लक बदजुबानी की। इंतहाई घटिया अल्फाज जब बोले तो फिर साथ बैठे हुए मरियम नवाज के भाई को गुस्सा आना बनता था। बोल न्यूज का शो था, इख्तियार वली भी शो का हिस्से थे। नईम हैदर की किस्मत खराब, वो स्टूडियो में था और इख्तियार वली भी स्टूडियो में ही मौजूद थे। मुझे याद है एक आध दफा नई जो हमारे इख्तियार वली भाई है उनसे बात हो रही थी टेलीफोन पे, तो वो बसरा साहब हैं शायद, शौकत बसरा साहब, तो वो इस किस्म की कोई बहुधा गुफ्तगू कर रहे थे। तो वो कह रहे थे कि संधीला साहब इसकी किस्मत बड़ी अच्छी है कि ये स्काइप पर था, अगर मेरे साथ शो में होता तो ऐसी बात करके ये कहीं भागता नहीं। और आज नईम हदर पंजोता साहब की किस्मत खराब कि वो शो में मौजूद थे, स्टूडियो में मौजूद थे। हालांकि देखें, जो अगर शो को देख भी लें तो उसमें आप लोगों ने क्लिप सुन भी लिया है। जो इख्तियार वली साहब हैं वो सिर्फ इमरान खान की बेटी के बारे में बात कर रहे थे। वो क्या बेटी है या नहीं है, जो भी एक बहस है, वो यही बात कर रहे थे, यही सवाल कर रहे थे। तो वो आगे मरियम नवाज के बारे में चले जाए जिससे ना कोई लिंक है, ना कुछ लेना है, ना देना है। और जब आपके पास कोई जवाब नहीं होता तो फिर आप इस किस्म की बदतमीजी पर उतर आए हैं। और ऐसा ही कुछ पंजोता साहब कर रहे थे। लेकिन खैर, इख्तियार वली साहब ने नईम हैदर साहब ने जैसे ही मरियम नवाज से मुतल्लिक इंतहाई घटिया और इखलाक से गिरी हुई बात की तो इख्तियार वली से नहीं रहा गया और उन्होंने फिर हाथ जो है वो टकावे करके साफ किए। नईम हैदर की खूब धुलाई, बताया कि तहजीब क्या चीज होती है। इसके बाद यूथियों की चीखें जो है वो आसमान से बातें कर रही हैं। पीटीआई ने वतीरा बना लिया। इससे पहले अदर सदीक साहब जो है वो कौसर काजमी साहब से थप्पड़ खा चुके हैं। और उससे पहले शेर अफजल मरवत वाला वाकया जो है अफनान से, वो भी आप लोग देख चुके हैं। उन्होंने रूटीन बनाई हुई है कि सियासत में वायरल होने के लिए या इमरान खान को खुश करने के लिए या उसकी पार्टी के लोगों को, फॉलोअर्स को खुश करने के लिए ऐसे बेहुदा अल्फाज बोलते हैं जो कि मेरे ख्याल में नहीं बोलने चाहिए, किसी को भी नहीं बोलना चाहिए। मतलब हम भी टीवी टॉक शो में जाते हैं, मुझे भी नहीं बोलने चाहिए और मैं बोलता भी नहीं हूं, या बाकी दोस्तों को भी नहीं बोलना चाहिए। मैं इसमें हक में तो नहीं हूं कि किसी पर हाथ उठाया जाए, लेकिन अगर इस तरह की हरकतें की जाएं तो फिर मेरे ख्याल में हाथ उठाना बनता है। देखें, जब आप हद से ज्यादा गिर जाएं तो फिर आपको बनता है। अब नए बंदर पंचोते को क्या क्या पता हो कि इख्तियार वली को किस पर गुस्सा है, क्यों गुस्सा है, कब से गुस्सा है, और गुस्सा निकालने के लिए उसको कोई मिल नहीं रहा। तो पंजोता साहब ने नईम जो है वो इख्तियार वली साहब को चांस दे दिया और उसके बाद फिर जो होना था वो आप लोगों ने देखा और देखने के काबिल भी था। वो इस टाइम क्लिप जो है वायरल है और जो शेर का बच्चा है, जो पठान बच्चा है, उसने आज साबित कर दिया कि भाई अपनी बहनों के बारे में बात कोई नहीं सुनता। और इख्तियार वली शेर है और उसने आज शेरों वाला किरदार अदा किया है। उम्मीद है पंजोता साहब अगले शो में जाने से पहले इस किस्म की बेहुदा गुफ्तगू करने से थोड़ा बहुत तो गुरेज करेंगे। सोशल मीडिया पर अदारों और रियासत के खिलाफ प्रोपोगंडे पर पीटीआई को एक और सरप्राइज मिला है और खतरनाक सरप्राइज है। वफाकी हुकूमत ने पीका एक्ट में मजीद तरमीम का बिल कौमी असम्बली में पेश कर दिया। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ का कहना है कि मुकर्रा मुद्दत में ट्रायल मुकम्मल ना होने पर नतायज जो है वो मुकर्रा जो मुद्दत होगी उस पर ट्रायल जो है वो मुकम्मल होना चाहिए और ट्रायल कोर्ट को मुकदमात का फैसला 6 माह में से 1 साल में करना होगा। और मॉडर्न डिवाइस को कानून की शहादत के तौर पर जो है वो शामिल करने की जो तरमीम है वो भी पेश कर दी गई। अब ये मॉडर्न डिवाइस ये क्या है, जो आपके मोबाइल से अगर कोई ऐसे विजुअल है तो पहले उसको नहीं माना जाता था, उसको सबूत नहीं मानते थे, वो कहते थे कि सीसीटीवी वीडियो ही लेके आओ। लेकिन मेरे ख्याल में ये इसमें, इस वीडियो में और उस वीडियो में फर्क क्या है? तो ये बड़ी अच्छी बात है कि इस जो जदीद जो आपके मोबाइल टेलीफोन है या कैमरा है या कुछ ऐसी चीज है, उसको सबूत के तौर पर लिया जाएगा और ये मेरे ख्याल में एक बहुत अच्छा स्टेप है, लिया जाना चाहिए भी।
یہ نہیں ہو سکتا کہ نہیں جی یہ موبائل نہ بنی ویڈیو ہے یہ ثبوت طور لگ دی. کیوں بھائی یہ تو نق وقت ہے, یہ کیوں نہیں لگ سکتی ہے. ذرائع کے مطابق وفاقی پیکا ایکٹ ترمیم بل 2025 کے ذریعے حکومت سوشل میڈیا اور فیک نیوز سے متعلق اہم قانون سازی کر رہی ہے. ترمیمی بل میں فیک نیوز سے متعلق ترمیم میں سزاؤں اور جرمانے کا تعین بھی شامل ہے. فیک نیوز سے متعلق ترمیم میں سزا 3 سال کی قید, جرمانہ 20 لاکھ روپے یا دونوں سزائیں ایک ساتھ دینے کی بھی تجویز شامل ہے. ترمیمی بل کے مطابق اتھارٹی 9 اراکین پر مشتمل ہوگی, جس میں سیکرٹری داخلہ, چیئرمین پی ٹی اے, چیئرمین پیمرا اتھارٹی کے ایکس آفیسر جو ہوں گے اراکین ہوں گے, بیچلر ڈگری ہولڈر اور فیلڈ کم از کم 15 سال تجربہ کار اتھارٹی کا چیئرمین تعینات کیا جائے گا. چیئرمین اور 5 اراکین کی تعیناتی 5 سال کے لیے لی جائے گی. حکومت نے سوشل میڈیا پروٹیکشن اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی میں صحافیوں کو نمائندگی دینے کا جو ہے وہ بھی فیصلہ کیا ہے. 5 اراکین میں سے 10 سالہ تجربہ رکھنے والا صحافی, سافٹ ویئر انجینئر بھی شامل ہوں گے. اس کے علاوہ اتھارٹی میں ایک وکیل, سوشل میڈیا پروفیشنل, نجی شعبے سے آئی ٹی کا جو ایکسپرٹ ہے وہ بھی اس میں شامل ہوگا. ترمیمی بل کے تحت اتھارٹی سوشل میڈیا صارفین کے تحت حقوق کو یقینی بنائے گی. اتھارٹی سوشل میڈیا پلیٹ فارم کی رجسٹریشن کی مجاز ہوگی. اتھارٹی سوشل میڈیا پلیٹ فارم کی رجسٹریشن کی منسوخی معیار کے تعین کی مجاز ہوگی. اتھارٹی میڈیا سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے خلاف تدبیری کارروائی کی مجاز ہوگی. اور ترمیمی بل میں کہا گیا ہے کہ اتھارٹی سوشل میڈیا سے غیر قانونی مواد ہٹانے کی ہدایت جاری کرنے کی مجاز ہوگی, اور سوشل میڈیا پر غیر قانونی سرگرمیوں پر فرد 24 گھنٹے میں درخواست دینے کا پابند ہوگا. غیر قانونی مواد کی تعریف میں امن عامہ, غیر شائستگی, توہین عدالت, غیر اخلاقی مواد بھی شامل ہوگا, اور غیر قانونی مواد میں کسی جرم پر اکسانا بھی شامل ہوگا, جو کہ عمران خان صاحب نے کیا ہے. سادے لفظوں میں جو 9 مئی کروائے گا اس کو 9 مئی بھگتنا پڑے گا. دیکھیں اس میں جو 2 چیزیں بہت ہی اہم ہے نا, یہ جو اینڈ پہ جو لائن ہے نا کہ غیر قانونی کی مواد میں جو تعریف ہے وہ یہ ہے کہ امن و امان, یہ جو آپ کے جس طرح کے مطلب کہ چیزیں کی جاتی ہیں کہ آپ عام انسانوں کی جو زندگی ہیں وہ خطرے میں ڈال دیتے ہیں, تو اس کو بھی اس میں لیا جا سکتا ہے. غیر شائستگی, جو کہ آج نعیم حضرت پنجوتا صاحب کو سزا ملی ہے کہ اگر آپ غیر شائستگی دکھاتے ہیں یا غیر ایسی حرکتیں کرتے ہیں یا ایسی باتیں کرتے ہیں تو وہ بھی اس کے زمرے میں بھی آپ آئیں گے. توہین عدالت تو آلریڈی آپ کو پتہ ہی ہے, توہین عدالت تو کوئی کر نہیں سکتا, کسی کو اجازت نہیں ہے, یہ تو بالکل کوئی برداشت نہیں کرے گا. غیر اخلاقی مواد بھی شامل ہے. آپ کسی کے بارے میں کوئی ایسی بات, کوئی ایسی گفتگو, کوئی ایسی چیزیں کریں اور وہ اس سے ظاہر ہے کسی کی عزت کو جھٹکا لگے, کسی کی عزت برباد ہو, تو یہ بھی کسی بھی طور سے برباد جو ہے نا وہ برداشت نہیں کیا جائے گا. غیر قانونی مواد پر جرم اکسانا, آپ کسی کو ملک کے خلاف کسی کو قتل کرنے کی ترغیب دے رہے ہیں یا کسی کے ساتھ کوئی اور کوئی ایسی چیز کر رہے ہیں تو وہ بھی اس میں شامل ہوگا, جو میرے خیال میں ایک بڑی اچھی چیز ہے, ہونا چاہیے. دیکھیں اس وقت یہ قانون جو ہے نا یہ بہت ضروری ہے. پوری دنیا اس کے لپیٹ میں ہے, پوری دنیا جو ہے اس پہ تڑپ رہی ہے, تڑپ اس لیے رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں جو سب سے بڑا ایشو اور مسئلہ بننے والا ہے وہ ہے کیا. وہ سب سے بڑا جو ایشو بننے والا ہے, جو مسئلہ بننے والا ہے وہ ہے آپ کا فیک نیوز, اور وہ آلریڈی بن چکا ہے. انگلینڈ میں پچھلے دنوں آپ یہ دیکھ چکے ہیں. تو اس پہ اگر کوئی قانون سازی ہو رہی ہے تو وہ میرے خیال میں صرف اپوزیشن کے لیے نہیں ہے, ہر طبقہ فکر پر ہے, چاہے وہ حکومت میں ہے, چاہے وہ عدلیہ میں ہے, چاہے وہ کسی ادارے میں بیٹھا ہوا ہے. کوئی بھی ایسی چیز کرے گا تو اس کے اوپر قانون جو ہے وہ حرکت میں آئے گا, اور جو سزا ہے وہ بھی 6 مہینے سے 1 سال کے اندر اندر دینی پڑے گی. پی ٹی آئی نے ٹرمپ کے حلف اٹھاتے ہی مذاکرات سے راہ اختیار کر لیا ہے. آہستہ آہستہ یہ انتشار کی طرف آنے لگے, کیونکہ اب ٹرمپ آ گیا, اب یہ انتشار پھیلائیں گے تاکہ ٹرمپ انتظامیہ کی توجہ حاصل کر کے پاکستان کو دباؤ میں ڈلوا سکیں. اس لیے پی ٹی آئی نے مذاکرات کے چوتھے راؤنڈ میں شرکت نہ کرنے کا اعلان کر دیا. پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ مذاکرات کے چوتھے راؤنڈ سے قبل جوڈیشنل کمیشن کا قیام ضروری ہے, اور جب تک جوڈیشنل کمیشن کا قیام عمل میں نہیں لایا جاتا چوتھے مذاکرات راؤنڈ میں نہیں بیٹھیں گے. حکومت جوڈیشل کمیشن نہیں بناتی تو مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں, لہٰذا ہم اس حکومت کے ساتھ چوتھے مذاکرات راؤنڈ میں نہیں بیٹھیں گے. دوسری جانب حکومتی مذاکراتی ٹیم کے رکن عرفان صدیقی کا کہنا ہے کہ جوڈیشنل کمیشن کے بننے اور نہ بننے کا ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا. انہوں نے کہا کہ 25 جنوری کو پی ٹی آئی کی مذاکراتی ٹیم کے ساتھ چوتھا مشترکہ اجلاس ہوگا. پی ٹی آئی جان بوجھ کر کمیشن کے مطالبے سے آگے نہیں بڑھی. انہیں پتہ ہے کہ 9 مئی معاملہ جو ہے عدالتوں میں چل رہا ہے, ٹرائل مکمل ہے, سزائیں ہو رہی ہیں, کمیشن بن ہی نہیں سکتا. یہ بڑی سادی سی بات ہے, یہ پی ٹی آئی کو بھی پتا ہے, لیکن ظاہر ہے عمران خان صاحب جو ہیں وہ اندر بیٹھے ہوئے اور ان کو آنے والے دنوں میں 9 مئی کے چکر میں رگڑا لگنے والا ہے.
تو ان کی کوشش ہے کہ کس طرح سے یہ نکل جائے تاکہ بعد میں ان کو یہ رگڑا نہ لگے، لیکن میرے خیال میں ایسا نہیں ہونے والا، رگڑا لگنے والا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا مذاکرات چلیں گے یا مذاکرات ختم ہو گئے؟ اس پہ رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اور دوسرا، یہ جو سوشل میڈیا پر کچھ ریگولیٹ کرنے کا، کچھ قانون سازی کا بل آ رہا ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ اور اس کے علاوہ جو آج یہ ایک کل جو پنچوتا صاحب اور اختیار ولی خان صاحب کی لڑائی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسے واقعات ہونے چاہیے، نہیں ہونے چاہیے، یا جس طرح کی زبان استعمال کی گئی پنچوتا صاحب کی طرف سے، اختیار ولی صاحب کو کھلی چھٹی ملنی چاہیے تھی؟ سوالوں کا جواب ضرور دیں، اپنا خیال رکھیں، چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور زیادہ سے زیادہ وی لوگ میں جو زیادہ سے زیادہ وی لوگ ہیں اس کو واٹس ایپ گروپوں میں ضرور شیئر کریں۔ خیال رکھیں، اجازت دیں، خدا حافظ۔